السلام علیکم، کیسے ہیں جی سب لوگ؟ خیر خیریت ہے؟ ٹھیک ہے، امید ہے کہ سب لوگ ٹھیک ہوں گے۔ ایسے ہی گزر رہا تھا تو یہ بہت ہی چھوٹی سی ایک گلی نظر آئی، اور انتہائی خوبصورت، صفائی کا لیول آپ چیک کر لیں، اور پھر یہ دیکھیں جی، جاپانی پھل لگا ہوا ہے، پک چکا ہے لیکن کسی نے توڑا نہیں ہے۔ اس طرح سے یہ دیکھیں، چھوٹے چھوٹے گھر ہوتے ہیں یہاں پہ ساؤتھ کوریا میں، لیکن پلانٹس لگانا اور گارڈننگ وغیرہ ان لوگوں کا ایک طرح سے مشغل ہے۔ یہاں پہ جی کیمرے لگے ہوئے ہیں کہ کوئی کوڑا نہ پھینکے، کیونکہ کچھ لوگ ہوتے ہیں اسی طرح، اپنی جگہ پہ رکھنا ہوتا ہے کوڑا شاپر میں باقاعدہ ڈال کے۔ یہ جو باسکٹ ہے اس کے اندر فوڈ ویسٹ ہوگا، اور باقی جو ویسٹ ہوگا یہ اس طرح کے شاپر ہوتے ہیں، ہر یونین کونسل آپ کہہ سکتے ہیں، یہ ایک چھوٹا سا علاقہ ٹاؤن، اس کے لیے الگ ہوتا ہے کلر، اوور مینشن ہوتا ہے سب کچھ، کیا پھینک سکتے ہیں کیا نہیں پھینکنا۔ اسی طریقے سے اگر کوئی ریسائیکل ہونے والا ہے مٹیریل تو اس کے لیے الگ سے شاپر ہوگا۔ ایسے صرف آپ لوگوں کی موٹیویشن کے لیے، صفائی نصف ایمان ہے ہم سب کہتے ہیں، لیکن اس پہ عمل کون کر رہے ہیں، یہ دکھانا تھا آپ لوگوں کو۔ تو آپ نے دیکھا یہ تقریباً 200 میٹر کی یہ گلی تھی، لیکن اس میں ہمیں کوئی گن نظر نہیں آیا، اور باقاعدہ یہ دیکھیں نیچے کلر کیا ہوا ہے، لائٹس لگی ہوئی ہیں، یہ رات کے بعد بہت خوبصورت منظر آتا ہے۔